بيزول الحاجة مين وديها سلي جعاني باقي كل جتن حاجة مين وديها سلي فقیروں میں گنے جاتے ہیں جب سے خواجہ نے عنایت کی نظر ڈالی ہے کانچ کے ٹکڑے ہیں ہیروں میں گنے جاتے ہیں غربت میں آ گئے
خواجہ کے شامیان آئی رحمت میں آگئے اس آستانِ پاک کی اللہ ہرے بہار محسوس یہ ہوتا ہے کہ جنت میں آگئے